السلام علیکم، میں ہوں بلال، ٹھیک ہوں، فور سنائیں آپ کا کیا حال ہے، ٹھیک ہوگی کہ آپ کیسے سے ہوں گے، آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل بلال خان ٹی وی، آج سر ابھی اثر کا وقت ہے، بہت تیز ہوائیں جا رہی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بارش کا امکان میرا پڑ رہا ہے، جو نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دوبارہ مت بھولیں تاکہ میری اگلی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ہوائیں درخت، بہت تیز ہوائیں چل رہی ہیں، بجلی کڑک رہی ہے، شام کا وقت ہے، اندھیرا ہو رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں تیز ہوائیں جا رہی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ سردی بھی ہو رہی ہے، گرمی کا موسم ہے، ساتھ سردی ہو رہی ہے، دیکھ سکتے ہیں ابھی بارش اور بہت تیز ہونے کا امکان ہے، بجلی کڑک رہی ہے، کالے بادل آہستہ آہستہ آسمان پر آ رہی ہیں، تیز ہوائیں جا رہی ہیں، ادھر میلے کی طرف کیمرے میں آپ کو صحیح نظر نہیں آ رہی ہیں مگر میرے ہاتھ سے موبائل چھوٹ رہا ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں ویڈیو بناتے وقت، دیکھیں کالے بادل آہستہ آہستہ آسمان پر آ رہے ہیں، اب دیکھیں کالے بادل کتنے آسمان پہ آ گئے، یہ دیکھ سکتے ہیں، اب لائٹیں بھی لگ گئی ہیں لوگوں کے گھروں میں، لائٹیں لگ گئی ہیں اتنے آسمان میں کالے بادل، وہ موٹر وے پہ گاڑی چاہیے، دیکھیں بجلی کڑک رہی ہے، یہ دیکھیں سورج جو ہے نا، یہ دیکھ سکتے ہیں سورج کے اوپر کالے بادل آئے ہیں، سورج ابھی ڈوبا بھی نہیں، سورج کے اوپر کالے بادل آئے ہیں، ٹھیک ہے پھر، اللہ حافظ۔